أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سورة القارية 101، چپٹر نمبر 111. بسم الله الرحمن الرحيم. شروع کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت ہی رحم والا ہے. القارية، کھڑکھڑا دینے والی، یعنی اپنی ہولناکیوں سے دلوں کو بیدار اور عذاب سے خبردار کرنے والی، جیسے دروازہ کھٹکھٹانے والا کرتا ہے. ملقاریہ، کیا وہ کھڑکھڑا دینے والی، کیا ہے وہ کھڑکھڑا دینے والی. وما ادراک ملقاریہ، اور تجھے کیا معلوم کہ وہ کھڑکھڑا دینے والی کیا ہے. یوم یکون الناس کالفراش المبثوث، جس دن لوگ پروانوں کی طرح بکھرے ہوئے ہوں گے. وتكون الجبال كالعهن المنفوش، اور پہاڑ دھنی ہوئی رنگین اون کی طرح ہو جائیں گے. فاما من ثقلت موازینه، پس جس کا نیک اعمال کا پلڑا بھاری ہوگا. فهو فی عیشت راضیہ، سو وہ پسندیدہ زندگی میں ہوگا. واما من قفت موازینه، اور جس کے اعمال کا پلڑا ہلکا ہوگا. فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ، تو اس کا ٹھکانہ ہاویہ ہوگا. وَمَا أَدْرَاكَ مَا هِيَةٌ، اور تم کیا سمجھے وہ کیا ہے. نارن حامیہ، دہکتی ہوئی آگ ہے. صدق اللہ العظیم.